دانی مدد حق. سامعین گرامی، کائنات آدم و عالم میں جو ماں کی گود میں لوہے محفوظ کا مطالعہ کرے، جو حسین سے پہلے آغوش بتول کی زینت بنے، جو قرآن میں لولو اور مرجان میں لولو بن کر، مرجان یعنی حسین سے پہلے ہو، جو آئے تطہیر کے نزول کے وقت چادر تطہیر میں حسین سے پہلے داخل ہو، جو اولاد علی میں حسین سے پہلے داخل ہو، جو آل محمد میں حسین سے پہلے آئے، جو آغوش فاطمہ میں حسین سے پہلے آئے، جو حسین سے پہلے زبان مصطفیٰ چوسے، جو حسین سے پہلے دل بند علی ہو، جو حسین سے پہلے حسن کائنات ہو، جو زندگی مصطفیٰ ہو، جس کے آنے پر بدر کے مار کھائے مسلمانوں کی پہلی آفیشل عید ہو، جس کے آنے پر اسلام میں عقیقہ شروع ہو، جس کے آنے پر اسلام میں پہلا عقیقہ اس وقت شروع ہوا جب امام حسن دنیا میں تشریف لے کر آئے، اس سے پہلے عقیقہ نہ تھا. یہ اول آل محمد ہے، یہ پہلا ہاشمی ہے جس کا باپ بھی ہاشمی، جس کی ماں بھی ہاشمی، نجیب و طرفین ہے، سیدہ شباب اہل جنہ ہے. اور قرآن کی قسم، رسول کا خالی نواسا نہیں، اجرو قرآن رسول کا بیٹا ہے. یہ ہمارا دعویٰ ہے کہ حسن حسین پیغمبر کے خالی نواسے نہیں تھے، بیٹے تھے. ابنانا و ابناکم و نسانا و نساکم، یہ کارپوریشن کی پرچی نہیں، قرآن کی آیت ہے. اور ابنانا کا مطلب نواسا نہیں، بیٹا ہے. یہ ہے رسول کا بیٹا. پانچ ہستیوں سے رسول کا تعلق منیت والا ہے. پہلا علی، یا علی انت منی و انا منک، علی تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. الفاطمہ بضعت منی، فاطمہ میرے ٹکڑا ہے، میں بتول سے ہوں، بتول مجھ سے ہے. الحسین منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں. پھر فرما الحسن منی و انا من ہو، حسن مجھ سے ہے، میں حسن سے ہوں. خدا کی قسم، یہ سوچ کے شہزادے کا ذکر سننا، یہ کھڑا ہے رائے ونڈ. ہمارا کوئی بھائی ملتان سے جائے، راہوالی سے جائے، گجرا والے سے جائے، بیچارہ توا ساتھ لے کے جاتا ہے، چولہا ساتھ لے کے جاتا ہے، روٹی کا سامان ساتھ میں لے کے جاتا ہے، پتی چینی ساتھ لے کے جاتا ہے. کیا کہنے حسن حسین تمہارے، پورا دن مومن جلوس میں رہتے ہیں، نہ کوئی روٹی لے کر آتا ہے، نہ کوئی گھر سے سالن لے کر آتا ہے. جس کا عقیدہ ہو وہ بولے، جس کا عقیدہ نہ ہو چپ رہے. ہم گھر سے روٹی کیوں نہیں لے کر آتے؟ کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ دنیا و آخرت میں یوں رہتے ہیں چین سے. کھانا حسن سے ملتا ہے، پانی حسین سے.